तुम सब नमक हराम हो। लगता है कि वो कोई साजिश कर रहा है और तुम लोगों को कुछ खबर ही नहीं। इसके बारे में फौरन पता चलाओ कि उसकी दीवानगी के पसे पर्दा कौन से मकासद पोशीदा हैं और उसे कल दरबार में तलब करो, वरना तुम सबकी गर्दन मार दी जाएगी। हारून रशीद ने जलाल शाही से हुक्म जारी किया और दरबार बर्खास्त हो गया। खलीफा का एक कारिंदा फौरन ही बहलूल की तलाश में रवाना कर दिया गया। बहलूल उसे कहीं नहीं मिला, ना वो उस वीरान खंडर में था जो उसका बसेरा था, ना ही कब्रिस्तान में जहां वो अक्सर और बेशतर किसी सोच में मुस्तगरिक बैठा रहता था। किसी ने बताया कि वो मस्जिद की तरफ जाते हुए देखा गया है। कारिंदा भी मस्जिद की समत चल पड़ा। अभी वो रास्ते ही में था कि उसने देखा कि बहलूल अपने जूते हाथ में पकड़े, छड़ी बगल में दबाए, गिरता पड़ता मस्जिद से बाहर निकला और जिस तरफ उसका मुंह उठा सरपट भागता चला गया। उसके पीछे एक शोर बुलंद हुआ, लेना, पकड़ना, देखो जाने न पाए, पकड़ो पकड़ो, इस दीवाने को पकड़ो, इस गुस्ताख की खबर लो। कुछ नौजवान तालिबे इल्म मस्जिद से निकले और वावेला करते हुए बहलूल का पीछा करने लगे। बहलूल अपनी ही आबा में उलझता, छड़ी को संभालता, जूतों को बगल में दबाता, मुड़ मुड़ कर देखता, उनकी पहुंच से दूर निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बिलाखिर उन नौजवानों की सुबक रफ्तारी ने उसको जा लिया। वो उसकी ठुकाई करने लगे। ओ गुस्ताख, तेरी ये जुर्रत कि तूने हमारे उस्ताद को मट्टी का ढेला मारा, हम तुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे, हम तेरी जान ले लेंगे। गंवार दीवाने, हाँ मैंने उसको मारा है, मैं कब इनकार करता हूँ, लेकिन उसे लगा कहाँ है? अगर उसे लगा भी है तो उसे कोई तकलीफ तो नहीं हुई? तुम खामखा शोर मचा रहे हो, हटो पीछे, छोड़ो मुझे। बहलूल दुहाई देने लगा। हारून का कारिंदा दौड़कर करीब पहुंचा और बीच बचाव कराते हुए बोला, भाइयों, तुम लोग इस पगले के पीछे क्यों पड़े हो? कुछ इंसाफ से काम लो। तुम लोग इतने सारे हो और ये अकेला, आखिर हुआ क्या है? ये पूछें कि क्या नहीं हुआ। इस दीवाने ने हमारे उस्ताद मोहतरम इमाम अबू हनीफा को मट्टी का ढेला खींच मारा जो उनकी पेशानी पर लगा। हम इसको हरगिज नहीं छोड़ेंगे। वो बहलूल के गिर्द हो गए। हारून के कारिंदे ने उन्हें रोक दिया, मगर हुआ क्या था? उनके साथ बहलूल का कोई झगड़ा हुआ था। एक तालिब इल्म बोला, क्या बात कर रहे हैं आप? हमारे उस्ताद मोहतरम की शान इससे बालातर है कि वो इस जैसे के साथ झगड़ा करें। वो तो हमें मामूल के मुताबिक दर्श दे रहे थे कि ये कम बख्त ना जाने कहां से नमूदार हुआ और उनकी पेशानी पर ढेला खींच मारा। आप दरमियान से हट जाएं, ये पागल है या दीवाना। आज तो हम इसको ऐसा सबक सिखाकर छोड़ेंगे कि सारा पागलपन भूल जाएगा। एक लड़के ने अपनी बात खत्म करके फिर बहलूल की तरफ देखकर दांत कचकचाए। क्यों बहलूल, क्या ये लड़के ठीक कह रहे हैं? कारिंदे ने बहलूल से पूछा। हाँ, मैंने उसको मारा है, मगर उसे लगा तो नहीं, ना ही उसे कोई तकलीफ हुई है। पूछ लो इससे, मेरे पीछे क्यों पड़े हो? बहलूल ने बड़ी बेनियाजी से जवाब दिया। देखिए आपने इसकी ढिठाई, उस्ताद मोहतरम पेशानी पकड़े बैठे हैं और ये कहता है कि उन्हें ढेला लगा ही नहीं। मैं अभी इसका दिमाग दुरुस्त किए देता हूँ। वो तालिब इल्म फिर बहलूल पर झपटा। हारून के कारिंदे ने उसका बाजू पकड़ लिया। बात सुनो लड़के, सब जानते हैं कि ये दीवाना है, फिर खलीफा का रिश्तेदार भी है। तुम इसे मार कर कानून को हाथ में ना लो, इसे काजी के पास ले जाओ, वही सही फैसला करेगा। बात लड़कों की समझ में आ गई। वो बहलूल को पकड़कर काजी के पास ले गए और उसे तमाम माजरा कह सुनाया। तो बहलूल बोला, जरा अपने उस्ताद मोहतरम को भी बुला लाओ। मुद्दई के बगैर तुम दावा किस तरह पेश कर सकते हो? बहलूल दुरुस्त कहता है, तुम अपने उस्ताद को बुला लाओ, क्योंकि मुद्दई तो वही है। फिर हम देख लेंगे कि ज़र्ब कितनी शदीद है। काजी ने हुक्म दिया। तालिब इल्म गए और इमाम अबू हनीफा को बुला लाए। बहलूल ने काजी से कहा, काजी जी, क्या मैं इन लड़कों के उस्ताद मोहतरम से बात कर सकता हूँ? हाँ, शौक से। काजी ने इजाजत दी। बहलूल ने उन्हें मुखातिब किया, मेरे अजीज, मैंने तुझ पर कौन सा जुल्म किया है? अजीब मस्खरे हो तुम। अभी तुमने सबके सामने मेरी पेशानी पर मट्टी का ढेला नहीं मारा। अबू हनीफा ने गुस्से से पूछा, तो भाई इससे तुझे क्या फर्क पड़ा? तू भी तो मट्टी से बना है और वो ढेला भी मट्टी का था। अभी तू खुद ही अपने शागिर्दों को समझा रहा था कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम जो ये फरमाते हैं कि इब्लीस को जहन्नम का अजाब दिया जाएगा, वो दुरुस्त नहीं है, क्योंकि शैतान नारी मखलूक है
وہ آگ سے بنا ہے اور اس کو آگ بھلا کیا تکلیف پہنچائے گی؟ تو بھی تو خاکی ہے اور مٹی سے بنا ہے، پھر بھلا مٹی کے ڈھیلے نے تجھے کیا تکلیف پہنچائی؟ فضول باتیں مت کرو، تم نے وہ ڈھیلا اتنی زور سے مارا ہے کہ میری پیشانی اور سر میں درد ہو رہا ہے۔ ابو حنیفہ نے ناگواری سے کہا، آپ بھی غلط بیانی نہ کریں اعلیٰ حضرت، اگر آپ کی پیشانی میں درد ہے تو وہ ہمیں نظر کیوں نہیں آتا؟ بہلول نے ترکی بترکی جواب دیا، اوہو کس احمق سے پالا پڑا ہے، عقل مند آدمی، کیا کبھی درد بھی کسی کو نظر آیا ہے؟ ابو حنیفہ نے ناپسندیدگی سے جواب دیا، قبلہ استاد صاحب، ابھی تو آپ اپنے شاگردوں سے فرما رہے تھے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام جو فرماتے ہیں کہ خدا کو دیکھنا ممکن نہیں، میں اس بات کو نہیں مانتا، بھلا جو چیز موجود ہے اسے نظر آنا چاہیے، اس لیے خدا کو دیکھنا ممکن ہے، تو اگر آپ کے سر مبارک میں درد ہو رہا ہے تو اسے ہمیں بھی دکھائیے۔ بہلول نے شگفتگی سے کہا۔ ابو حنیفہ زچ ہو گئے اور قاضی سے بولے، قاضی صاحب، یہ دیوانہ تو یوں ہی ادھر ادھر کی ہانک رہا ہے، اس نے سب کے سامنے مجھے پتھر مارا ہے، آپ گواہیاں لے کر اسے سزا دیں اور کارروائی ختم کریں۔ یا حضرت، اگر مجھ ناچیز نے آپ کو مٹی کا ڈھیلا مار بھی دیا ہے تو اس میں مجھ دیوانے کی کیا تقصیر؟ ابھی آپ ہی تو اپنے شاگردوں سے فرما رہے تھے کہ آپ کو امام جعفر صادق علیہ السلام کی اس قول سے بھی اختلاف ہے کہ وہ فرماتے ہیں اچھا یا برا کام کرنے والا خود اس کا ذمہ دار ہے اور اس کے لیے جواب دہ ہے، جبکہ آپ فرماتے ہیں کہ ہر فعل اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اور بندہ اس کا ذمہ دار نہیں۔ اس لحاظ سے ڈھیلا میں نے آپ کو نہیں مارا، یہ کام تو خدا نے مجھ سے کروایا ہے، اب بھلا میں اس کام کے لیے سزا کا مستحق کس طرح ٹھہرا جو میں نے کیا ہی نہیں؟ خدا را قاضی صاحب، آپ ہی انصاف کیجئے۔ ابو حنیفہ لاجواب ہو گئے۔ قاضی، جو دونوں کی دلچسپ بحث سے محظوظ ہو رہا تھا، بولا، بہلول نے اپنا مقدمہ جیت لیا ہے۔ بہلول نے اطمینان کا گہرا سانس لیا، پاؤں میں جوتے پہنے اور اپنی چھڑی سنبھال کر عدالت سے باہر نکل آیا۔ وہ اپنی ہی دھن میں بڑبڑا رہا تھا۔ ہارون الرشید کا کارندہ اس کے پیچھے پیچھے چلا۔ اس نے دو ایک بار اسے متوجہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اپنی دھن میں مست چلا گیا اور اس کی طرف دھیان نہیں دیا۔ ہارون کا کارندہ کچھ فاصلہ رکھ کر اس کا تعاقب کرتا رہا۔ بہلول کبھی اپنے آپ سے باتیں کرنے لگتا، کہیں کھڑا ہو کر اپنی چھڑی سے زمین کوریدتا، کہیں راہ چلتے بچوں کے سر پر ہاتھ پھیر کر کوئی مزاحیہ فقرہ کس دیتا، کہیں دیوار سے ٹیک لگا کر اپنے خیالوں میں مستغرق ہو جاتا۔ اسی طرح چلتے چلاتے آدھا دن بیت گیا۔ سورج نصف النہار پر آ گیا۔ بہلول اپنے کھنڈر میں داخل ہوا اور ٹوٹی ہوئی دیوار کے ساتھ کمر لگا کر سستانے لگا۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں اور فرش خاک پر ٹانگیں پسار لیں۔ کارندہ جو بہت دیر سے اس کے تعاقب میں تھا، اس نے سوچا کہ دن بیت چلا ہے، کھانے کا وقت ہے، لیکن بہلول نے کھانا نہیں کھایا۔ بہتر یہی ہے کہ وہ اس کے لیے کھانا لے آئے تاکہ اس سے بات کرنے کا بہانہ بھی ہو جائے۔ اسے خود بھی بھوک لگی تھی۔ وہ بازار گیا، ایک متم میں بیٹھ کر خود کھانا کھایا اور کچھ عمدہ کھانا خرید کر ایک خوشنما خوان میں رکھا اور بہلول کے کھنڈر میں واپس آ گیا۔ بہلول اپنے آپ میں مگن، نہ جانے خیالات کی کون سی گتھیاں سلجھا رہا تھا۔ ہارون کا کارندہ آگے بڑھا اور بہلول کو متوجہ کرنے کے لیے اطلاعی انداز میں کھنکھارا۔ بہلول نے آنکھیں کھول کر اس کی طرف دیکھا۔ اس نے سلام کیا۔ بہلول نے جواب دیا تو وہ بولا، جناب بہلول صاحب، خلیفہ ہارون نے آپ کے لیے کھانا بھیجا ہے۔ اس نے کھانے کا خوان اس کے نزدیک ہی رکھ دیا۔ بہلول ہنسا، واہ واہ، اسلامی مملکت کے بادشاہ مجھ جیسے کم حیثیت دیوانوں کا بھی خیال رکھنے لگے ہیں۔ خلیفہ ہارون کی رعایا پروری تو ضرب المثل ہے، کارندے نے فوراً کہا۔ بہلول نے اپنے دائیں بائیں دیکھا اور اس کتے کو چمکارا جو کھنڈر میں ایک جانب بیٹھا ہوا تھا۔ کتا دم ہلاتا قریب آیا۔ بہلول نے کھانے کا خوشنما خوان اٹھایا اور کتے کے سامنے رکھ دیا۔ کتا بے صبری سے منہ مارنے لگا۔ او ہو، خدا کی پناہ، بہلول یہ کیا کرتے ہو؟ خلیفہ کا کھانا تم نے کتے کے سامنے رکھ دیا ہے۔ ملازم نے دہائی دی، ہشت، چپ چپ، ہشت، چپ چپ، خاموش رہو، منہ بند رکھو۔ اگر اس کتے نے سن لیا کہ یہ کھانا خلیفہ کا ہے تو یہ بھی نہیں کھائے گا۔ ملازم اپنی ہنسی نہیں روک سکا اور بولا، بہلول تم بھی عجیب مسخرے ہو، میں تمہارے لیے خلیفہ کا پیغام بھی لایا ہوں کہ کل انہوں نے تمہیں دربار میں طلب کیا ہے، بہتر ہے کہ تم کل خود ہی دربار میں حاضر ہو جانا۔ بہلول نے کوئی جواب نہیں دیا اور وہ کارندہ واپس چلا گیا۔